رمضان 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 هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। रमदान रहमत का महीना, मगफिरत का महीना और रूहानी सुकून का महीना। इस महीने में हम अपनी ज़िंदगी की रफ्तार धीमी करते हैं ताकि दिल की आवाज़ सुन सके। कभी स्ट्रेस, कभी ओवरथिंकिंग, कभी दिल की बेचैनी, और फिर हम सोचते हैं कि सुकून मिले तो आखिर मिले कहाँ। इस रमदान हम शुरू कर रहे हैं डेली सुकून सीरीज हीलिंग विद कुरान, जहां हम कुरान की रोशनी में मेंटल पीस और इमोशनल हीलिंग को समझेंगे। और इस सफ़र की शुरुआत होती है सूरह अल-फातिहा से। ये वो सूरह है जो हम रोज़ नमाज में पढ़ते हैं, लेकिन जब दिल से समझते हैं तो ज़िंदगी बदलने लगती है। तो चले सबसे पहले समझते हैं सूरह अल-फातिहा का मकाम। सूरह अल-फातिहा को कहा जाता है उम्मुल कुरान, सबुल मथानी, बार बार दोहराए जाने वाली आयत। सूरह ऑफ शिफा, हीलिंग, द कंप्लीट दुआ। हदीस में आता है कि ये सूरह शिफा है। ये सिर्फ तिलावत नहीं, ये बंदे और अल्लाह ताला के दरमियान एक मुकम्मल गुफ्तगू है। जब बंदा इसे पढ़ता है तो अल्लाह ताला इसका जवाब देते हैं। सोचिए, हर नमाज में आप अपने रब से बात कर रहे होते हो। ये एहसास ही दिल को सुकून देने के लिए काफ़ी है। तो सूरह शुरू करने से पहले हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, जो हमारे ब्रेन को ऑटोमेटिकली सेफ्टी और ट्रस्ट का सिग्नल देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हर काम अल्लाह के नाम से शुरू करना हमें याद दिलाता है मैं अकेला नहीं हूँ, मेरा रब मेरे साथ है। इसके कुछ साइकोलॉजिकल इंसाइट्स है। मॉडर्न साइकोलॉजी के मुताबिक जब इंसान सिक्योर फील करता है, स्ट्रेस के जो हार्मोन्स होते हैं वो कम हो जाते हैं, नर्वस सिस्टम काम हो जाता है, फियर रिस्पॉन्सेस रिड्यूस हो जाते हैं, और बिस्मिल्लाह के ज़रिए हमारे दिल को ये सिग्नल पहुंचता है कि यू आर अंडर डिवाइन केयर। ये फीलिंग इमोशनल सेफ्टी पैदा करती है। इस सूरह की शुरुआत हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, जो एक ग्रेटिट्यूड का एक्सप्रेशन है, एंड ग्रेटिट्यूड रिवायर्स द ब्रेन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये आयत हमें शिकायत से शुक्र की तरफ ले जाती है। इंसान की फितरत होती है कि वो हमेशा कमी पर फोकस करता है। जो चीज़ उसके पास नहीं होती है वो सिर्फ उसी को काउंट करता है, लेकिन कुरान हमें नेमतों पर फोकस करना सिखाता है। और जब हम नेमतों पर फोकस करते हैं तो हमारा ब्रेन ऑटोमेटिकली जो कमियां हमारी ज़िंदगी में है उससे अपना फोकस शिफ्ट करके जो ब्लेसिंग्स हमारी ज़िंदगी में है उसे काउंट करना शुरू कर देता है। और साइकोलॉजिकल रिसर्च के हिसाब से ग्रेटिट्यूड से डिप्रेशन कम होता है, ऑप्टिमिज्म बढ़ता है और इमोशनल रिसाइलेंस बिल्ड होता है। तो ये एक छोटा सा फोकस शिफ्ट कुरान के ज़रिए आपको हीलिंग में मदद करता है। अच्छा, कभी आपके साथ ये हुआ है कि आप दुआ मांग रहे हो पर आपको उस दुआ पर यकीन ही ना हो? मतलब आप दुआ तो मांग रहे हो पर आपको इस बात का यकीन नहीं है कि आपकी दुआ कबूल हो रही है। अगर आपके साथ ये होता है तो आपको ये आयत हमेशा याद रखनी चाहिए, अर्रहमान अर्रहीम, क्योंकि मैंने अक्सर लोगों को कहते हुए सुना है कि हम तो बहुत गुनहगार हैं, हमारी दुआ क्या ही कबूल होगी। बेशक हर इंसान गुनहगार है और इसीलिए हर इंसान अपने अपने गिल्ट में जी रहा है। उसे अपनी गलतियों का, अपने गुनाहों का एहसास होता है और ये एहसास कभी-कभी बहुत गहरा हो जाता है। उस वक्त
یہ آیات ہمارے لیے ایک ہیلنگ بن جاتی ہے۔ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کی رحمت صرف نیک لوگوں کے لیے نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو غلطیاں کر لیتے ہیں پر پھر واپس لوٹ آتے ہیں۔ دنیا انسان کو اس کی غلطیوں سے جج کرتی ہے پر اللہ تعالیٰ انسان کو اس کی نیت سے جج کرتے ہیں۔ جب انسان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو اور وہ جب دعا میں ہاتھ اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں گنہگار ہوں پر تو مجھے معاف فرما اور میری دعاؤں کو قبول فرما، اللہ تعالیٰ اس دعاؤں کو ضرور قبول فرماتے ہیں۔ جب آپ کے دل میں یہ یقین بیٹھ جائے کہ آپ کی دعا قبول ہو رہی ہے یا ہو جائے گی، یہ سب سے بڑا ہیلنگ ہوتا ہے۔ اس آیات کے ذریعے دل کو یہ یقین ملتا ہے کہ میری کہانی میری غلطی پر ختم نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ الرحمن ہے، الرحیم ہے، اور اسی لیے وہ غلطیوں کو معاف کر کر دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ تو چاہے ہماری کوئی سی بھی ضرورت ہو، چاہے ہم کسی بھی مشکل میں پھنسے ہوئے ہو، اللہ تعالیٰ اس میں سے ہمیں نکالنے والا ہے، ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے، ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ اور اسی یقین کو ہم توکل بھی کہتے ہیں۔ تو چلیے اب بڑھتے ہیں آگے کی آیات کی طرف، جو ہے مالک یوم الدین، when life feels unfair۔ کبھی کسی نے آپ کے ساتھ ناانصافی کی ہو اور آپ چپ رہ گئے ہو، کبھی کسی نے آپ کی نیت کو غلط سمجھا ہو اور آپ کچھ نہ کہہ سکے ہو، دل کے اندر بوجھ بنا رہتا ہے۔ یہاں یہ آیات ہمیں سکون دیتی ہے، جو ہمیں کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ روز جزا کے مالک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آنسو ضائع نہیں ہوتا، کوئی درد بے حساب نہیں رہتا، کوئی ظلم لکھے بغیر نہیں چھوڑا جاتا، اور کوئی سچ اللہ سے چھپا نہیں رہتا۔ دنیا کی عدالت چوک سکتی ہے مگر اللہ کی عدالت کبھی چکتی نہیں ہے۔ جب انسان اس بات پر یقین کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انصاف ضرور فرمائیں گے تو بدلہ لینے کی آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، سوچ کا جو درد ہوتا ہے وہ دھیرے دھیرے کم ہونے لگتا ہے، اور پھر انسان کہتا ہے مجھے انصاف کے لیے جلنا نہیں ہے، اللہ کی عدالت میرے لیے کافی ہے۔ یہ یقین دل کو سکون دیتا ہے۔ جہاں دنیا کے فیصلے ختم ہو جاتے ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ کے فیصلے شروع ہوتے ہیں۔ سورہ فاتحہ یہاں ختم نہیں ہوتی، لیکن آج کا سفر ہم یہیں تک رکھتے ہیں۔ آج کے ایپیسوڈ میں ہم نے جتنی بھی آیاتوں کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، جب بھی آپ اپنی نماز ادا کریں اور جب سورہ الفاتحہ پڑھنا شروع کرے تو ان آیاتوں کے میننگ کو اپنے دل اور اپنے ذہن میں ضرور زندہ رکھے۔ نماز صرف تلاوت نہیں، یہ سمجھ اور احساس کا سفر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار دو چیزوں کا ذکر کیا ہے، قلب یعنی دل، اور عقل یعنی سوچ اور سمجھ۔ دل محسوس کرتا ہے اور دماغ سمجھتا ہے، اور جب دونوں مل کر قرآن کو سمجھتے ہیں تو انسان کے اندر روشنی پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے ہمیں قرآن کو صرف پڑھنا نہیں، سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ جب ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھتے ہیں، دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگتا ہے، سوچ میں کلیئرٹی آتی ہے، پریشانیوں کا بوجھ کم محسوس ہونے لگتا ہے، اور زندگی کے مسئلے مسائل دھیرے دھیرے سلجھنے لگتے ہیں، کیونکہ قرآن صرف کتاب نہیں، رہنمائی ہے، اور رہنمائی اندھیروں کو کم کر دیتی ہے۔ کل ہم اسی سورہ کے باقی پیغام کو اور گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیسے یہ آیاتیں ہمارے دل کو سکون پہنچاتی ہے۔ اس رمضان سفر میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور سیکھیے کہ قرآن کی روشنی میں انسان اپنے دل کو کیسے ہیل کر سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سیریز کسی اور کے دل تک بھی سکون پہنچائے، اسی لیے اسے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ جب دل تھک جائے تو قرآن سے بات کرنا، جواب ضرور ملے گا۔ جب دنیا شور سے بھر جائے، قرآن دل کو وہ خاموشی دیتا ہے جس میں سکون ملتا ہے۔
اور جب قرآن سمجھ میں آتا ہے تو زندگی اپنے آپ سمجھ میں آنے لگتی ہے۔